अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट फ़हाद हुसैन। सबसे पहले बात करेंगे कल जो एक तफसीली रिपोर्ट जारी की है स्टेट बैंक ने लास्ट फिस्कल ईयर के हवाले से। ओवरऑल जो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस रही है पिछले साल की पाकिस्तान की, उसके हवाले से तफसीलन जो है वो जो है उसमें ज़िक्र किया गया है। तमाम सेक्टर के हवाले से जो है उसमें बताया गया है इन डेप्थ जो व्यूज़ हैं सेंट्रल बैंक के ओवर द परफॉर्मेंस ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी, वो जो है तफसीली जो है उसके ऊपर जो है बात की गई है। कल रिपोर्ट शाया की गई है जिसमें तकरीबन तमाम जो सेक्टर्स हैं, इंडस्ट्रियल है, सर्विसेज है या एग्रीकल्चर की जो परफॉर्मेंस है उसमें जो है बड़ा ही डिटेल में जो है वो बताया गया है कि किस तरह जो है ओवरऑल इकोनॉमिक परफॉर्मेंस रही मुल्क की। कौन से एरियाज़ थे जहाँ पे परफॉर्मेंस जो है वो किन किन एलिमेंट्स की वजह से जो है वो ख़राब रही, या किन सेक्टर्स ने जो है कदरे बेहतर परफॉर्म किया, अंडरलाइंग रीजंस उनके क्या थे। तो एक डिटेल्ड रिपोर्ट जो है इकोनॉमी को लेके कल जो है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कल जो है वो जारी की है। उसी के हवाले से उसी में एक्सपेक्टेशंस दी गई हैं कि जो रवां जो फिस्कल ईयर है उसमें जो जीडीपी की जो ग्रोथ है वो तकरीबन 1.5 से 2.5% तक जो है रहने की जो तवक्को की जा रही है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। अगर हम इसको कंपेयर करें नाजरीन, जो दूसरे इंटरनेशनल इदारे हैं लाइक वर्ल्ड बैंक, IMF है और डिफरेंट जो इदारे हैं, इंटरनेशनल इदारे जो हैं, उनकी जो ग्रोथ एक्सपेक्टेशन है पाकिस्तान के हवाले से रवां फिस्कल ईयर में वो इतनी ज़्यादा नहीं है, अराउंड 1% और लेस देन 1% की है। अगर हम इसको कंपेयर करें स्टेट बैंक की जो एक्सपेक्टेशन है जीडीपी की ग्रोथ के हवाले से इस फिस्कल ईयर में, वो है 1.5 से 2.5%, जो कि ज़्यादा बनती है। अब देखते हैं कि आया जो जो नंबर्स होंगे, एक्चुअल नंबर्स होंगे जीडीपी ग्रोथ के, वो कितना क्लोज होते हैं, आया वो जो स्टेट बैंक की जो एक्सपेक्टेशन है उनके करीब जो है वो पहुंचते हैं, या जो दूसरे जो इंटरनेशनल इदारे हैं उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वो जो है पूरी होती है। अब देखते हैं कि ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है इस साल इकोनॉमी की किस तरीके से रहती है। लास्ट ईयर की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस डेफिनेटली इतनी बेहतर नहीं रही, मनफी ग्रोथ जो है वो विटनेस की हमने, जिसमें एक हद तक काफ़ी बड़ा रोल कहा जा सकता है कि जो कोविड-19 की वजह से जो मैसिव लेवल पे जो लॉकडाउन करने पड़े, डेफिनेटली उसका मेन रोल है, जिसकी वजह से जो ग्रोथ है, जीडीपी ग्रोथ है, वो मनफी जोन में चली गई। लेकिन फ़िलहाल लगता है कि इस फिस्कल ईयर के आगाज़ से चीज़ें जो है वो बेहतर नज़र आ रही हैं। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग के जो नंबर्स आए हैं, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, उसमें भी जो है ग्रोथ हमें नज़र आ रही है। उसके अलावा अगर इंडस्ट्रीज़ का अगर हम डेटा देखते हैं तो डेफिनेटली उसमें भी एक सिग्निफिकेंट ग्रोथ हमें नज़र आती है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें सीमेंट सेक्टर की, तो सीमेंट सेक्टर में हमें एक ज़बरदस्त ग्रोथ जो है वो नज़र आ रही है। साथ में ऑटो सेक्टर के अंदर भी हमें बेहतर पोजीशन जो है वो नज़र आती है। इनमें जो मेन रोल, अगर हम इन दोनों सेक्टर्स की अगर बात करें कि कौन से की इवेंट्स थे जिसकी वजह से जो है मैसिव जो है इंक्रीज़ हमें इनमें नज़र आ रहा है, डेफिनेटली उसमें जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से जो पैकेज अनाउंस किया, एक बड़ा रोल हो सकता है कि जो सीमेंट की जो लोकल डिमांड है इस वक्त जो बहुत ये ज़बरदस्त हमें ग्रोथ उसमें नज़र आ रही है, उसमें जो इंसेंटिव्स दिए गए हैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, उसका एक कलीदी जो है किरदार नज़र आ सकता है, मेन रोल नज़र आ सकता है। वहीं अगर हम ऑटो सेल्स की बात करें, ऑटो सेल्स में भी हमें एक अच्छी जो है रिकवरी नज़र आ रही है। उसमें जो की रोल बज़ाहिर नज़र आता है वो है जो इस वक्त इंटरेस्ट रेट जो बहुत ही कम सतह पर हैं, बहुत ज़्यादा रिड्यूस लेवल पे हैं इंटरेस्ट रेट। अगर हम पॉलिसी रेट की बात करें तो इस वक्त जो पॉलिसी रेट है स्टेट बैंक की तरफ से वो है 7%। ओवरऑल अगर हम बात करें काइबोर की तो उसकी भी पोजीशन जो है बहुत कम है, बहुत रेट जो है वो रिड्यूस लेवल्स पे है इस वक्त। उसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए जो बायर्स हैं वो जो है लीज़ के ऊपर जो है भरपूर कार्स जो है वो बुक कर रहे हैं। न्यू इंट्रेंट्स भी ऑलरेडी मार्केट के अंदर जो है ऑटो सेक्टर में आ चुके हैं, उनको भी जो पब्लिक की तरफ से रिस्पांस है वो बड़ा ही ज़बरदस्त मिल रहा है। क्योंकि ओवरऑल अगर हम बात करें तो पब्लिक भी जो है, आवाम भी जो है इस इंतज़ार में थी कि जो न्यू प्लेयर्स हैं ऑटो इंडस्ट्री के अंदर वो आएँ और हमें जो डिफरेंट जो मॉडल्स हैं या जो डिफरेंट गाड़ियाँ हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ इक्विप्ड जो है
وہ جو ہے خریدنے کا ہمیں موقع مل سکے، کیونکہ ڈیمانڈ اپیٹائٹ جو ہے اس وقت آٹو کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ابھی بھی بہت زیادہ ہے، گیون کہ اس وقت اوور آل اگر ہم اکنامک سچویشن دیکھیں، اگر ہم انکم لیولز دیکھیں تو ڈیفینیٹلی اتنے امپرووڈ نہیں ہیں، لیکن ڈیو ٹو لو انٹرسٹ ریٹ جو ہے اسٹل جو بائنگ ہمیں نظر وہ آ رہی ہے آٹوز کے اندر، ایک اچھی خاصی بائنگ ہمیں نظر آ رہی ہے، جو کہ جس میں مین رول بظاہر نظر آتا ہے کہ فائنینسڈ کارز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوں گی، کیونکہ ریسنٹلی جو فائنینسنگ کا جو اماؤنٹ ہے جو اسٹیٹ بینک جو رپورٹ کرتا ہے اس میں بھی ہمیں جو ہے منتھ اوور منتھ بیسس پہ ایک زبردست گروتھ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو کار کی سیلز ہے وہ ہمیں اس میں ایک زبردست ریباؤنڈ ہمیں اب پوسٹ کووڈ-19 سچویشن جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آیا یہ جو ٹرینڈ ہے وہ تھرو آؤٹ دا فسکل ایئر جو ہے وہ دونوں سیکٹرز میں جاری رہتا ہے یا نہیں، کیونکہ اس وقت مین تھریٹ جو ہے وہ دوبارہ سے جو سیکنڈ ویو جو ہے اس وقت کووڈ-19 کی ملک میں آئی ہے، اس کا ایک جو پوٹینشیل تھریٹ جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اگر چیزیں اسی طریقے سے خراب ہوتی رہی اور جو کنٹرول ہے گورنمنٹ کا اس وقت کووڈ-19 کی صورتحال کے اوپر اگر وہ لوز ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے، اندیشہ ہے اس بات کا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ سخت اقدامات کرنے پر مجبور ہو جائے، جیسا کہ ہم دوسرے علاقوں میں یا کچھ جو ہے جو سٹیز ہیں اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ایڈمنسٹریٹو لیولز کے اوپر جو ہے تھوڑی سی سختی جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ لگتا ہے کہ جو کیسز کی جو تعداد ہے جس طریقے سے بڑھ رہی ہے اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اکانومی کے اوپر بھی ہو سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے گورنمنٹ ان تمام صورتحال سے جو ہے ڈیل کرتی ہے۔ اس میں پازیٹیو ایک فی الحال جو نیوز یہی ہے اس پورے اگر ہم بات کریں کووڈ-19 کی انوائرمنٹ میں، وہ یہی ہے کہ ویکسین جو ہے اس وقت جو ہے وہ تقریباً اپنے آخری مراحل میں ہے۔ فائزر کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جو آخری جو ٹیسٹنگ تھی وہ بھی جو ہے سکسیسفل رہی اور اس میں جو افیکٹونیس ہے وہ اراؤنڈ 95% کی رہی۔ اب انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ جو ویکسین ہے اس کا ایمرجنسی بنیادوں پر جو ہے استعمال جو ہے اس کی جو ہے اجازت دی جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایف ڈی اے کی طرف سے کتنے ٹائم فریم میں جو ہے اپروول ملتا ہے، کیونکہ اپروول جو ہے اسٹل ابھی بھی پینڈنگ ہے، لیکن آلریڈی 2 کمپنیز جو ہیں وہ اس میں آ چکی ہیں ویکسین کی دوڑ میں سب سے آگے، جنہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ ان کی جو ویکسین ہے وہ اس کی جو افیکٹونیس ہے وہ ابو 90% ہے، جو کہ بہت ہی پازیٹیو خبر ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں جو ویکسین کی اویلیبلٹی ہے وہ کب تک ہوتی ہے، اس میں کتنا ٹائم جو ہے وہ لگتا ہے، لیکن فی الحال پاکستان میں بظاہر نظر آتا ہے کہ جو ہے ویکسین کی اویلیبلٹی میں ہو سکتا ہے کہ تھوڑا ٹائم زیادہ لگ جائے، حالانکہ گورنمنٹ کی بھرپور کوشش ہے کہ جو ویکسین کی اویلیبلٹی ہے اس کو جو ہے انشور کیا جائے۔ لیکن کل جو خبر آئی یو ایس اے کی طرف سے، جہاں پہ پاکستانی جو مندوب ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو یو ایس گورنمنٹ کے ساتھ جو اداروں کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی ہے ویکسین کو لے کے، تو ان کا کہنا ہے کہ ویکسین کی جو ویکسین کی پروڈکشن ہوگی اور اس کا جو استعمال ہوگا وہ اس کی جو فرسٹ پریورٹی ہوگی وہ ہوگی یو ایس نیشنلز کے اوپر، دین اس کے بعد جو ہے دوسرے ممالک کو جو ہے کنسیڈر کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو اویلیبلٹی ہے کمپنیز بھی میک شور کرتی ہیں کہ جو پورے ملک پوری دنیا کے جو ڈفرینٹ ممالک ہیں ان میں جو اویلیبلٹی ہے اس ویکسین کی کتنی جو ہے جلد ممکن بنائی جا سکے، کیونکہ جتنا ٹائم اس میں لگے گا زیادہ اتنا ہی جو نقصان ہے نہ صرف اکانومی کو بلکہ ہیومن لیول پہ بھی ہمیں بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ نیشنل سیونگ اسکیمز میں جو انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ ہوتی ہے اس کو جو ہے منع کیا گیا ہے، اس کو جو ہے ڈس الاؤ کیا ہے۔ گورنمنٹ نے ریکمنڈیشن تھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے جس کو منظور کیا ہے سٹنگ گورنمنٹ نے، پی ٹی اے کی گورنمنٹ نے، جس کے بعد جو انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ ہے نیشنل سیونگ کے اندر، نیشنل سیونگ اسکیم کے اندر، وہ جو ہے اب ممکن نہیں ہو سکے گی۔ تو ڈیفینیٹلی جو ہے اس کا امپیکٹ جو ہے ایکوٹی مارکیٹ میں آ سکتا ہے، کیونکہ جو پیسہ جو ان اسکیمز میں جا رہا تھا ہو سکتا ہے کہ اس کا کچھ اماؤنٹ جو ہے اب ایکوٹی مارکیٹ میں بھی ہمیں نظر آئے، جس سے جو پرائسز ہیں گوئنگ فارورڈ ہو سکتا ہے ہمیں تھوڑی سٹاک کی بڑھتے ہوئے نظر آئیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آیا یہ ڈیسیجن جو ہے جو پیسہ جو نیشنل سیونگ اسکیم میں جانا تھا اس کی جو
انویسٹمنٹ ایلوکیشن ہے وہ انسٹیٹیوشنز اب کس طریقے سے کرتے ہیں، یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہوگا کہ آیا کہ اس کا بہت بڑا جو پورشن ہے وہ آیا جو ٹی بلز اور پی آئی بیز میں ہی جائے گا، یا اس کا کچھ پورشن جو ہے ایکوٹی مارکیٹ میں بھی آئے گا۔ فی الحال خبر یہ ہے کہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے جو ہے ڈس الاؤ کیا ہے انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ ان نیشنل سیونگ اسکیمز۔ یو ایس ڈالر کی اگر ہم بات کریں تو کافی ٹائم سے ہم دیکھ رہے تھے سنس اگست سے جو روپی کی ریکوری ہے اگینسٹ یو ایس ڈالر وہ بڑی ہی فینومینل تھی، جس کو انٹرنیشنل میڈیا نے بھی جو ہے کور کیا، جس طریقے سے ایک اچھا پرفارم، ایک آؤٹ پرفارم کیا پاکستان روپی نے اگینسٹ یو ایس ڈالر، اور تقریباً ٹاپ پرفارمنگ کرنسی وہ رہی ایشیا کے اندر۔ اوور آل اگر ہم بات کریں ایمرجنگ مارکیٹس کے اندر تو ففتھ بیسٹ پرفارمنگ کرنسی تھی، لیکن کل کی جو پرفارمنس ہے لگتا ہے کہ جو ریکوری تھی وہ آلموسٹ جو ہے وہ ہو گئی، کیونکہ کل جو ڈالر کی جو پرفارمنس ہے اگینسٹ روپی وہ بڑی ہی شاندار رہی۔ کم بیک کیا کل یو ایس ڈالر نے، اور تقریباً 1.52 روپیز کی جو ہے ریکوری دی یو ایس ڈالر نے اگینسٹ پاکستان روپی۔ تو کل ڈیویلیوشن ہمیں نظر آئی روپی کی، انٹر بینک کے اندر جو روپی ہے وہ کل ڈی ویلیو ہوا، تقریباً یو ایس ڈالر نے 1 روپے 52 پیسے جو ہے کل گین کیا۔ تو جو ایک اسٹریک تھی، جو وننگ اسٹریک تھی پاکستان روپے کی، اب وہ لگتا ہے کہ اس پہ جو ہے وہ بریکس جو ہے وہ لگنا سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ پی ایس ایکس کے حوالے سے کل بڑی ہی جو ہے امپورٹنٹ خبر آئی کہ جو ٹریڈنگ جو ہالٹ ہے، جو اپر سرکٹ اور لوور سرکٹ جس کو ہم زیادہ تر لوگ جانتے ہیں جس حوالے سے، ان میں جو ہے فردر انکریز کا کہا گیا ہے۔ فی الحال حتمی نہیں ہے، ریکمنڈیشنز اس کے اوپر ایک ان پٹ جو ہے پی ایس ایکس نے مانگا ہے، جو ڈفرینٹ جو پارٹیسپینٹس ہیں کیپٹل مارکیٹ کے ان سے جو ہے اپنی رائے جو ہے مانگی ہے۔ تقریباً 25 نومبر تک کی غالباً جو ہے ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ جس میں جو ڈفرینٹ جو پارٹیسپینٹس ہیں مارکیٹ کے وہ اپنی رائے دیں کہ کس طریقے سے فردر جو ہے اس کو امپروو کیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے بھی جو ہے فیزڈ وائز جو ہے ہم نے دیکھا کہ جو سرکٹ بریکرز تھے 5% سے 7.5% پہ جو ہے لایا گیا، اس کو فیز وائز لایا گیا 0.5 کے اضافے کے ساتھ۔ اب دوبارہ جو ہے اسی طریقے سے جو ہے کہا جا رہا ہے کہ جو سرکٹ بریکرز ہیں ان کو 7.5% سے بڑھا کے 10% تک جو ہے لے کے جایا جائے، تاکہ جو ایکٹیویٹی ہے، جو والیوم ہے مارکیٹ کے اندر، اس کو جو ہے بڑھایا جا سکے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو گلوبل جو پریکٹسز ہیں اس کے اکارڈنگلی کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ اس کا امپیکٹ جو ہے خاص طور پہ جو ریٹیل انویسٹرز ہیں، جو چھوٹے انویسٹرز ہیں، خاص طور پہ جو لیوریج پہ جو ہے کام کرتے ہیں، ان کے لیے جو ہے نیگیٹو ہو سکتا ہے، ان کے لیے کافی اس میں ایشو ہو سکتا ہے۔ اور جو سوئنگز ہوں گی، ڈیلی کی جو سوئنگز ہوں گی وہ بہت زیادہ جو ہے خطرناک حد تک بڑھ جائیں گی، تقریباً 20% کی جو ڈیلی کی جو موو ہوگی وہ ہوگی، گیون کہ اگر یہ جو ریکمنڈیشن ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی طرف سے یہ جو ہے فائنلی اپروو ہو جائے اور اس کو جو ہے امپلیمنٹ کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پارٹیسپینٹ جو ہے جو کیپٹل مارکیٹس کے ان کی اس حوالے سے کیا رائے سامنے آتی ہے، اور اس کے بعد اسٹاک ایکسچینج جو ہے اس حوالے سے کیا حتمی ڈیسیجن لیتا ہے۔ مارکیٹس کی اگر ہم بات کریں تو یو ایس مارکیٹ میں ہمیں کل پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی، کیونکہ یو ایس کے اندر اگر ہم بات کریں تو کیسز کی تعداد اس وقت بہت تیزی سے ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ کووڈ-19 کی جو سچویشن ہے وہ بہت خراب ہے اس وقت۔ تقریباً اگر ہم ڈیتھ کی بات کریں تو جو لاسٹ جو رپورٹس ہیں یو ایس اے میں وہ تقریباً یہی ہے کہ 1900 لوگ جو ہیں کل کووڈ-19 کی وجہ سے جو ہے ہلاک ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ کیسز کی جو تعداد ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ کئی جو شہر ہیں ان میں جو ہے پارشلی جو ہے وہ لاک ڈاؤن سٹارٹ ہو چکا ہے، کئی اسکول جو ہیں وہ جو ہے بند کیے جا چکے ہیں یو ایس اے میں۔ تو بظاہر صورتحال جو ہے فی الحال تھوڑی سی جو ہے خراب نظر آتی ہے۔ اب ویکسین جو ہے اب کب تک اویلیبل ہوتی ہے، لیکن فی الحال یہی ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے وہ تقریباً یو ایس اے میں اب جو ہے کئی شہروں میں ناگزیر ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو کل ڈاؤ جونس جو انڈیکس ہے اس میں جو ہے کل ہمیں پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی، بھرپور پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی، اور جو کلوزنگ تھی ڈاؤ جونس کی وہ ہی تقریباً 345 پوائنٹ کی گراوٹ کے ساتھ۔ وہیں اگر ہم بات کریں نیسڈیک کی تو نیسڈیک کی بھی جو صورتحال ہے وہ تقریباً سملر ہمیں نظر آئی۔ نیسڈیک میں بھی ہمیں جو ہے پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی، ٹیک سیکٹر کے اندر بھی ڈفرینٹ جو سٹاکس ہیں ان میں بھی ہمیں پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی۔
तकरीबन 98 पॉइंट की गिरावट के साथ जो है नैस्डैक की कल क्लोजिंग हुई। इंडिविजुअल स्टॉक्स की अगर हम बात करें तो टेस्ला ने कल भी जो है आउट परफॉर्म किया, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी। S&P 500 के इंक्लूजन के बाद हम देख रहे हैं कि टेस्ला में जो है ज़बरदस्त इन्वेस्टर्स का जो है इंटरेस्ट हमें नज़र आ रहा है। कल भी तकरीबन 10% से ज़ायद का जो है स्टॉक की प्राइस में इजाफा हुआ। अब देखते हैं कि क्योंकि दिसंबर में कहा जा रहा है कि जो है ऑफिशियली जो है इसको जो है टेस्ला को S&P 500 का में जो है शामिल कर लिया जाएगा। उसके बाद देखते हैं कि उसकी परफॉर्मेंस और जो इन्फ्लोज़ हैं, जो फंड जो S&P 500 को ट्रैक करते हैं, कितना बड़ा इन्फ्लो जो है टेस्ला में आता है और जो उसकी जो प्राइसेस हैं वो कितना फर्दर जो है यहाँ से जो है अप्रिशिएट होती हैं। वहीं अगर हम एशियन मार्केट्स की बात करें तो आज एशियन मार्केट्स भी हमें जो है कुछ मुख्तलिफ नज़र नहीं आती। US मार्केट का जो ट्रेंड है वो हमें नज़र आ रहा है सिमिलर एशियन मार्केट्स में भी। तकरीबन सारी ही एशियन मार्केट्स जो इस वक्त जो है मनफी जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। अगर हम बात करें चाइनीज़ मार्केट की, जापान की, ये हांगकॉन्ग की मार्केट की या इंडियन मार्केट की, तो तकरीबन सारी ही मार्केट जो है इस वक्त हमें रेड जोन में नज़र आ रही हैं। लगता है कि जो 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 एक इंथुजियाज़म था वैक्सीन के बाद पार्टिसिपेंट्स का, वो अब जो है वो फेड होता हुआ नज़र आ रहा है। और अब जो मार्केट की जो मूवमेंट है वो अंडरलाइंग जो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स होंगे अब उसके ऊपर जो है मार्केट मूव करते हुए नज़र आएगी। अपनी अगर लोकल मार्केट की बात करें, KSE 100 इंडेक्स में कल भी जो है हमें परफॉर्मेंस जो है बहुत ही बेरिश नज़र आई। और जो जो वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो कल भी वॉल्यूम जो है बहुत ज़्यादा ड्राइड अप थे। वॉल्यूम तकरीबन ना होने के बराबर थे। तकरीबन 1.3% का वॉल्यूम में जो है वो हमें डिक्लाइन कल भी हमें नज़र आया। एक्टिविटी नहीं है। वजह नज़र यही आती है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो बड़े ही इस वक्त मोहतात हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर सूरत हाल इसी तरह कोविड-19 की जो है वो चलती रही तो हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है वो जो है सख्त इक़दामात लेने पर भी मजबूर हो जाए और हो सकता है कि पहले की तरह जो है लॉकडाउन भी लगाया जा सकता है। यही वजह है कि इन्वेस्टर्स जो हैं फ़िलहाल अपने आप को जो है थोड़ा साइड लाइन रखे हुए हैं और वेट कर रहे हैं कि किसी तरीके से विंटर जो है पास ऑन हो, देन उसके बाद जो है प्रॉपर जो है मार्केट के अंदर एक्टिविटी की जाए। फ़िलहाल नज़र यही आता है कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं, मेनली जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं वो फ़िलहाल मार्केट से साइड लाइन नज़र आते हैं। यही वजह है कि मार्केट के अंदर जो एक्टिविटी है वो तकरीबन ना होने के बराबर है। कल की अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो जो मार्केट की परफॉर्मेंस है उसमें गिरावट नज़र आई, रेड जोन में क्लोजिंग नज़र आई। तकरीबन मार्केट ने 138 पॉइंट जो है कल लूज़ किए सेशन के अख्ताम तक। जो एक्टिविटी थी, जैसा कि पहले भी कहा कि तकरीबन जो एक्टिविटी है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राइड है। एक्टिविटी तकरीबन ना होने के बराबर है और लगता है कि विंटर में कुछ सिमिलर सिचुएशन रहेगी आइंदा आने वाले दिनों में भी। अब देखते हैं कि आज की मार्केट की जो परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से रहती है, गिवन कि US मार्केट्स की कल की परफॉर्मेंस और आज जो एशियन मार्केट्स ओपन हुई हैं उनकी परफॉर्मेंस को अगर देखें तो लगता है कि पाकिस्तान की मार्केट में भी सिमिलर सिचुएशन हमें नज़र आ सकती है। इसी के साथ इस शो का जो है आज का इख्तिताम चाहूँगा। कल फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फ़हद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।